बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमात 8वीं मज़मून उर्दू। प्यारे बच्चों, हमारा मौजू है आज आजमाइश शरत है। पेज नंबर पढ़ो तो 65। टॉपिक नाव आजमाइश शरत है। आजमाइश शरत पढ़ो यह ब्रोट कुन तुम बोझो। एक बूढ़े आदमी ने मरते वक्त अपने अकलौते बेटे को नसीहत की कि बेटा, आजमाई के बगैर किसी को अपना दोस्त न बनाना और किसी न किसी मरहले पर अपने अजीज़ों और रिश्तेदारों को भी किसी आजमाइश के वक्त ज़रूर परखने की कोशिश करना, ताकि आइंदा के लिए तुम्हें तजुर्बा हासिल हो। कुछ दिनों बाद बूढ़ा मर गया और बेटे ने बाप की बातों को आजमाने के लिए अपनी बीवी और अपने करीबी दोस्तों की आजमाइश का तय कर लिया। उसका दोस्त ये बहुत ही चालाक था और मुकामी हाकिमों के लिए मुखबिरी जासूसी का काम करता था। वो इस नौजवान के घर में आया जाता करता था और उसकी बीवी को भाभी कहकर पुकारता था। एक रोज़ नौजवान किसी काम से शहर चला गया और वापसी पर कसाई की दुकान से सरपाई खरीद कर लाया। उसने सोचा कि अपने मरहूम बाप की नसीहत को परखने के लिए एक अच्छा तरीका है। चनाचे एक थैले में सरपाई लेकर जब वो गाँव वापस पहुंचा तो खासी रात ढल चुकी थी। उसने अंधेरे में घबराई हुई आवाज़ में अपनी बीवी से कहा कि वो घर में रोशनी न करे और एक कदाल के लेकर जब चुपचाप आंगन में एक गड्ढा खोदने लगा। बीवी की हैरत को खौफ व दहशत में तब्दील करते हुए उसने कहा कि मैंने अपने एक पुराने दुश्मन को कत्ल कर दिया और इसकी खोपड़ी को इंतकामन अपने आंगन में दफन करना चाहता हूँ। बीवी चुपचाप गड्ढा खोदती रही और नौजवान ने अपने हाथों से थैले में रखी हुई दुश्मन की खोपड़ी को दफन कर दिया। इस काम से फारिग होकर नौजवान तो गहरी नींद सो गया, लेकिन उसकी बीवी खौफ के मारे सारी रात नींद न आ सकी। सुबह को नौजवान कहीं काम करने के लिए चला गया तो उसका दोस्त जो सरकारी जासूस था उसके घर में दाखिल हुआ और नौजवान के बारे में दरियाफ्त करने लगा। उसने देखा कि नौजवान की बीवी के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही हैं और उसकी आंखें सुर्ख हो रही हैं। अब पहले तो वो समझा कि मियाँ बीवी में कुछ नाचाकी हो चुकी होगी, लेकिन ये बात उसे खिलाफ महसूस हुई और उसने पूछ ही लिया कि भाभी सच बताए कि क्या बात है। एक बूढ़े आदमी ने मरते वक्त अपने अकलौते बेटे को नसीहत की कि बेटा, आजमाई के बगैर किसी को अपना दोस्त न बनाना। दपन बुजुर्ग अम कोर पन्निस नेचविस कुनिस नेचविस नसीहत कि दपनस और किसी मरहले पर अपने अजीज़ों और रिश्तेदारों को भी किसी आजमाइश के वक्त ज़रूर परखने की कोशिश करना कि दपनस आजमाइश बगैर ऐसा कहीं पन दोस्त बनावा। हर कंस आजमाइश कर यम से रिश्तेदार तमन ते आजमाइश कर आजमाइश, यम से दोस्त तमन ते आजमाइश, तिकाज ऐ लगी पता कुस क्युत आसान, कस क्युत मिजाज, कुस क्युत तबीयत, ताकि आइंदा के लिए तुम्हें तजुर्बा हासिल हो। ऐ लगी पता। कुछ दिनों बाद बूढ़ा मर गया और बेटे ने बाप की बातों को आजमाने के लिए बीवी और अपने करीबी दोस्त की आजमाइश का तय कर लिया। दपान कह दह गए ये बुढ़ गुजरिया, यह गो यम दुनिया, तो यह लोग कर सोच कि बह कर पन्निस खानदारनि आजमाइश, बे कर पन्निस दोस्तस युस अमिस दोस्त ओस। उसका दोस्त बहुत ही चालाक था और मुकामी हाकिमों के लिए मुखबिरी जासूसी का काम करता था।
دپان أمۍ سُنٛد یہِ دوست یُس اوس یہِ ہسا اوس واریاہ چالاک یہِ اوس کران جاسوٗسی یہِ اوس پُلیٖسَس خبر اَتر وَنان کہ کَتہِ کیٛاہ چھُ گژھان تہٕ وہ اس نوجوان کے گھر میں آیا جاتا کرتا تھا یہِ اوس اور یِوان گژھان یِہُنٛد گھر أمِس نوجوان سُنٛد گھر اوس یِوان گژھان اور اس کی بیوی کو بابی کہہ کر پکارتا تھا أمۍ سٕنٛز خاندارنہِ اوس وَنان بابی ایک روز نوجوان کسی کام سے شہر چلا گیا اور واپسی پر کسائی کی دکان سے سرپائی خرید کر لایا دَپان اَکہِ دۄہ ہسا کٔر کٲم یُس یہِ نوجوان چھُ یہِ ہسا اوس گوٚمُت کامہِ شہر اوس گوٚمُت تہٕ یہِ آو اورٕ تہٕ واپسی پٮ۪ٹھ ہسا ہیٚژ أمۍ پُجَس پاچہِ کَلہٕ تہٕ بیٚیہِ پاچہِ ہیٚژنَس تو اس نے سوچا کہ اپنے مرحوم باپ کی نصیحتوں کو پرکھنے کے لیے ایک اچھا طریقہ ہے أمۍ سوچ کہ بہٕ ہسا کرٕ ہا پنٛنِس مٲلۍ سٕنٛز یہِ کَتھ کرٕ ہا بہٕ سر بہٕ کرٕ ہا یَتھ بہٕ وٕچھِ ہا یہِ چھِ اَصٕل طریٖقہٕ یہِ سر کرنُک آزمائش کرنُک چنانچہ ایک تھیلے میں سرپائی لے کر جب وہ گاؤں واپس پہنچا تو خاصی رات ڈل چکی تھی اس نے اندھیرے میں گھبرائی ہوئی آواز میں اپنی بیوی سے کہا کہ وہ گھر میں روشنی نہ کرے اور ایک گدا لے کر چپ چاپ آنگن میں ایک گڑھا کھودنے لگا دپان یُتھُے یہِ گھرٕ ووت أمِس ٲس یہِ اَمہِ بٔرۍ ٲس یہِ پاچہِ کَلہِر ٲس أمِس ٹھیلَس منٛز یہِ ووت گھرٕ آنٛگنَس منٛز راتھ اوس گوٚمُت ژیر اوس گوٚمُت ووت ژیٖرۍ گھرٕ تہٕ أمۍ کوٚر پنٛنہِ أمِس خاندارنہِ آلو یِہوٚے کھوٚپ ہیوٚت آلو کوٚرنَس تہٕ دوٚپنَس پاوَر کر بنٛد لایٹ کر بنٛد تہٕ اَکھ خوٗن اَکھ اَن یا بیل اَن ژھۄپہٕ کٔرِتھ نیر نیٚبر کُن أسۍ کھنو اَکھ دۄب اَکھ بیوی کی حیرت خوف و دہشت میں تبدیل کرتے ہوئے اس نے کہا کہ میں نے اپنے ایک پرانے دشمن کو قتل کر دیا أمۍ سٕنٛز یہِ خانداری یُس ٲس أمِس گوٚو یِہوٚے خوف ہیوٗ دہشت ہیوٗ گوٚو أمِس تہٕ أمۍ ووٚن أمِس دوٚپنَس مےٚ ہسا کوٚر آز پَنُن پرٛون دُشمن اوس مےٚ سُہ کوٚر مےٚ آز قتل تٔمۍ سٕنٛز یہِ پاچہِ کَلہِر أنِم اور اس کی کھوپڑی کو انتقاماً اپنے آنگن میں دفن کرنا چاہتا ہوں یُس أمۍ سٕنٛز پاچہِ کَلہِر چھےٚ یا أنۍ مےٚ یورٕ یہِ کَرٕ بہٕ پنٛنِس آنٛگنَس منٛز پنٛنہِ گھرِ آنٛگنَس منٛز دفن بیوی چپ چاپ گڑھا کھودتی رہی اور نوجوان نے اپنے ہاتھوں سے تھیلے میں رکھی ہوئی دشمن کی کھوپڑی کو دفن کر دیا دپان یُس أمِس یہِ خانداری ٲس أمۍ کھوٚن یہِ اَکھ یہِ أمۍ وٕچھ کھوٚن یہِ دۄب تہٕ لٔگۍ یہِ کَرنہِ کوٚرُن دفن أمۍ سُنٛد کَلہٕ کٔمۍ سُنٛد أمۍ سُنٛد یُس أمۍ ووٚننَس دوٚپنَس یہِ اوٚن مےٚ أمِس پنٛنِس أمِس دوستہٕ سُنٛد پرٛٲنِس دُشمن سُنٛد کَلہٕ کَرٕ بہٕ ییٚتہِ دفن اس کا کام سے فارغ ہو کر نوجوان تو گہری نیند سو گیا لیکن اس کی بیوی خوف کے مارے ساری رات نیند نہ آ سکی یہِ گوٚو فارغ یہِ کٔر أمۍ سُنٛد یہِ کَلہٕ دفن تہٕ ژاو اندر تہٕ شوٚنٛگ أمِس پے گہری نیند أمِس پے اَصٕل نیٚنٛدٕر تہٕ أمۍ سٕنٛز یہِ زنان ٲس راتَس مگر ہوشیار خوفہٕ سۭتۍ صبح کو نوجوان کہیں کام کرنے کے لیے چلا گیا تو اس کا دوست جو سرکاری جاسوس تھا ان کے گھر میں داخل ہوا اور نوجوان کے بارے میں دریافت کرنے لگا دپان صبح گوٚو یہِ پنٛنہِ کامہِ یہِ نوجوان تہٕ یُس أمۍ سُنٛد یہِ دوست چھِ یہِ آو صُبحٲے یُس یہِ سرکٲری جاسوٗس اوس یُس یہِ پُلیٖسَس اوس خبر اَتر وَنان یہِ آو اور یِہُنٛد گرٕ تہٕ ووٚنُن کوٚرُن معلوٗم لوگ أمِس وَننہِ اس نے دیکھا کہ نوجوان کی بیوی کے چہرے پر ہوائیں اڑ رہی ہے اور اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی ہیں أمِس باسیٛو یہِ أمۍ سٕنٛز یہِ خانداری یُس چھِ أمۍ یہِ ٲس خوف ہِش أمِس اوس بٕتھِس پٮ۪ٹھ یِہوٚے دہشت ہیوٗ أچھ آسَس وَجہِ نار ہِش پہلے تو وہ سمجھا کہ میاں بیوی میں کچھ ناچاکی ہوگی لیکن یہ بات اسے خلاف معلوم محسوس ہوئی اور اس نے پوچھ ہی لیا کہ بابی سچ سچ بتائیے کہ کیا بات ہے یُتھُے أمِس وٕچھ یہِ وٕچھنَس یِم أچھ وَجہِ نار ہِش أمۍ ووٚن أمۍ سوٗنٛچ گۄڈٕ سونٛچَن پنٛنہِ جایہِ کہِ یِمَن آسہِ بٲژَن دۄن ما آسٮ۪کھ لڑٲے گٔمٕژ کینٛہہ یا تو میٛو تہٕ نہ پَتہٕ ووٚنُن دوٚپُن نہ بہٕ وَنہٕ أمِس ووٚن أمۍ أمِس خلاف تہٕ ووٚننَس دوٚپُن نہ ژٕ وَن پوٚز پوٚز بابی کیٛاہ دٔلیٖل چھِ باقٕے پَرو أسۍ صُبحس باقٕے وَسلام